لبيك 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 اللهم لبيك لبيك اللهم لبيك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حدثنا محمد سراجا منيرا حدثنا محمد سراجا منيرا کہا ہے شان میں جس کے ذکرا کثیرا ذکرن کثیرا ہے جس نے محمد سراجا منیرا ہے جس نے محمد سراجا منیرا کہاں ہے شان میں جس کے ذکرن کثیرا کہاں شان میں جس کے ذکرن کثیرا. منافق مخالف کی حکم خدا نے منافق مخالف کی حکم خدا وساعت مسیرا کہاں ہے جہنم وساعت مسیرا ہے جس نے محمد سراجا منیرا ہے جس نے محمد سراجا منیرا کہاں ہے شان میں جس کے ذکرن کثیرا.